दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल के बटन को लाजमी दबाएं ताकि आपको हमारी नई वीडियोस सबसे पहले मिल सकें। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बहुत ही दिलचस्प मालूमात से आगाह करेंगे कि हारूत और मारूत जो कि दरअसल दो फरिश्ते थे, इनको अल्लाह ताला ने जमीन पर इंसानी शक्ल में क्यों भेजा और हारूत और मारूत से जुड़ी सबसे चमकदार जोहरा सितारे की कहानी क्या है। ये सब कुछ जानने के लिए वीडियो को मुकम्मल सुनिएगा। अगर आपको हमारी ये दिलचस्प वीडियो पसंद आए तो इसे अपने दोस्तों तक शेयर जरूर कीजिएगा और नीचे लाल बटन को दबाकर हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को सुनते हैं। दोस्तों, इसमें आजम का लफ्ज सबसे पहले क़ससुल कुरान में चाहे बाबल में इस्तेमाल हुआ है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम और हजरत अम्मा हव्वा अलैहिस्सलाम को जब जमीन पर भेजा गया और फिर नस्ल इंसानी में रफ्ता रफ्ता इजाफा होना शुरू हुआ तो फरिश्तों ने इंसानों के गुनाह देखते हुए अल्लाह ताला की बारगाह में तौबा की और कहा कि या बारी ताला, ये कैसे लोग हैं जिन्हें तूने अपनी जमीन में अपना नायब बनाया और वो कत्ल और गारत गिरी करते हैं, जिना करते हैं और झूठ बोलते हैं और तेरे साथ शरीक ठहराते हैं। ए अल्लाह, अगर तू हमें अपनी जमीन में नायब बनाकर भेजता तो हम हर हाल में तेरी इबादत करते और तेरे साथ किसी को शरीक ना ठहराते। अल्लाह ताला ने उन फरिश्तों से फरमाया कि मैं तुम्हें अब जमीन में उतारता हूं, तुम अपने चंद नुमाइंदों को पेश करो जो जमीन पर जाकर वहां के हालात का मुशाहदा कर सके। चुनाचे फरिश्तों ने 3 फरिश्तों का एक गिरोह अल्लाह ताला की बारगाह में पेश किया जिन्हें जमीन पर भेजा जाना था। जब ये तीनों फरिश्ते अल्लाह ताला की बारगाह में पेश हुए तो एक फरिश्ते ने आजी का इजहार किया, जिसके बाद 2 फरिश्ते जिनके नाम हारूत और मारूत मनकूल हैं, इन्हें अल्लाह ताला ने इसमें आजम सिखाकर इनमें नफसानी ख्वाहिशात पैदा फरमाकर मुल्के बाबल में उतार दिया। हारूत और मारूत बाबल में बादशाह की महल के नजदीक एक उजड़े हुए महल में उतारे गए। ये उजड़ा महल आसेब ज़्यादा मशहूर था और इससे बेशुमार वाकयात को मंसूब किया जाता था। हारूत और मारूत जो कि इंसानी शक्ल में उतारे गए थे, इन्होंने अपना कयाम इसी उजाड़ महल में किया। हारूत और मारूत सारा दिन शहर में घूमते रहते और रात इस महल में आकर कयाम पजीर होते। हारूत और मारूत को इंसानी जिंदगी निहायत अजीब लगी कि सुबह होते ही हर शख्स अपने पेट की खातिर भाग दौड़ शुरू कर देता। हारूत और मारूत जिस वक्त बाबल में उतरे उस वक्त बाबल पर शद्दाद खानदान की हुकूमत थी। बादशाह बुत परस्त था और उसकी बेशुमार बीवियां थीं। बादशाह की अव्वल बीवी से एक हसीन और जमील बेटी थी जिसके अलावा बादशाह की और कोई औलाद न थी। शहजादी का नाम बतरूका था जो अक्सर और बेशतर बीमार रहती। एक रोज शहजादी बतरूका महल में सही सलामत सोई हुई थी कि हस्बे मामूल सुबह के वक्त कनीजें उसे उठाने के लिए आई। जब उन्होंने बतरूका के कमरे का दरवाजा खटखटाया तो उसने दरवाजा ना खोला। उन कनीजों ने बादशाह को इतला दी कि शहजादी अपने कमरे का दरवाजा नहीं खोल रही। बादशाह ने अपने गुजरा के मशवरे से शहजादी के कमरे का दरवाजा तोड़ने का हुक्म दे दिया। जब कमरे का दरवाजा तोड़ा गया तो बादशाह और दीगर असहाब के हमरा बड़े माबद की काहिना शमरूती भी शहजादी बतरूका के कमरे में दाखिल हुई। जब ये लोग शहजादी के बिस्तर पर पहुंचे तो देखा कि शहजादी की आंखें खुली हैं और उसके दिल की धड़कनें रुक चुकी हैं। शहजादी का जिस्म गर्म था और मुर्दा इंसान की तरह सख्त नहीं था। बादशाह और असहाब ने रोना शुरू कर दिया। जब यह खबर शहर में फैली तो बेशुमार तबीब शाही महल में इकट्ठे हो गए, मगर कोई भी शहजादी की बीमारी को समझ न पाया। तमाम तबीबों का मुत्तफिका ख्याल था कि शहजादी मुर्दा नहीं बल्कि जिंदा है। चुनाचे वक्फे वक्फे से शहजादी के मुंह में सयाल खुराक टपकाई जाने लगी। जब काफी दिन गुजर जाने के बाद भी शहजादी की हालत में कुछ बेहतरी न आई तो बादशाह ने दुनिया के कोने कोने में अपने खादिम दौड़ाए जो दुनिया के बेहतरीन हुक्मा को लेकर बादशाह के पास आए।
یہ تمام بھی شہزادی کے مرض کو سمجھنے سے قاصر رہے اور انہوں نے اس بات کا بھی خدشہ ظاہر کیا کہ اگر شہزادی کی یہ کیفیت ختم نہ ہوئی تو وہ 40 روز بعد مر بھی سکتی ہے۔ بادشاہ نے شہر میں منادی کرا دی کہ جو کوئی شہزادی کا علاج کرے گا وہ اسے انعام و اکرام سے نوازے گا۔ بادشاہ کا اعلان ہاروت و ماروت نے بھی سنا۔ ہاروت نے ماروت سے کہا کہ ہمیں بادشاہ کے اعتماد کو حاصل کرنے کے لیے بہترین موقع ملا ہے، ہم شہزادی کا علاج اسم اعظم سے کر سکتے ہیں۔ ماروت نے ہاروت کی بات کی تائید کی اور پھر دونوں بادشاہ کے محل میں جا پہنچے۔ محل میں جانے سے پہلے دونوں نے منصوبہ بنایا کہ اول تو وہ 3-4 روز تک عام طریقے آزماتے رہیں گے، پھر اسم اعظم پڑھ کر پھونک دیں گے جس سے شہزادی تندرست ہو جائے گی۔ ہاروت و ماروت نے اپنا بھیس طبیبوں سا بنایا اور ہرن کے سنگوں والی مالا گلے میں پہن لی۔ ان کے ہاتھ میں طبیبوں کی طرح دواؤں کا تھیلا بھی تھا۔ جب یہ دونوں بادشاہ کے پاس پہنچے تو انہوں نے اپنا تعارف ملک یونان کے حکماں کے نام سے کروایا، جو کہ بادشاہ کا اعلان سن کر شہزادی کا علاج کرنے تشریف لائے ہیں۔ بادشاہ ان دونوں کو لے کر شہزادی بطروکا کے کمرے میں جا پہنچا۔ ہاروت و ماروت نے شہزادی بطروکا کا معائنہ کیا اور بادشاہ سے کہا کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ شہزادی سکتہ میں ہے۔ شہزادی کو سکتہ کیوں ہوا، اس کے لیے ہمیں حاضرات کا عمل کرنا ہوگا۔ بادشاہ نے انہیں علاج کرنے کی اجازت دے دی تو دونوں نے بادشاہ کو عمل حاضرات سے متعلق کچھ چیزیں لکھ کر دیں جو انہیں مہیا کر دی گئی۔ جب تمام چیزیں ہاروت اور ماروت کو مہیا کر دی گئی تو انہوں نے محل کے ایک اندھیرے کمرے کا انتخاب کیا جہاں ایک بہت بڑی میز پر گول سب تھا۔ ہاروت اور ماروت نے اس کمرے کی تمام مشعلیں بجھا دیں اور کمرے میں عود و عنبر کی دھونی دے کر کمرے کو خوشبودار بنا دیا۔ جب کمرہ عمل کے لیے تیار ہو گیا تو دونوں نے عمل حاضرات کے کلمات دہرانا شروع کر دیے۔ جیسے ہی کلمات ادا ہوئے شیشہ روشن ہو گیا اور اس میں شہزادی بطروکا کی خوابگاہ دکھائی دینے لگی۔ اس طرح کہ شہزادی اپنے بستر پر سوئی ہوئی تھی اور اس کے دائیں جانب کا دریچہ کھلا ہوا تھا۔ اس دریچے میں سے جنگل کا منظر نمایاں نظر آ رہا تھا جس میں ایک بڑے سے درخت پر سیاہ رنگ کا ناگ پھن لہرائے بیٹھا تھا۔ یہ سیاہ ناگ دھیرے دھیرے شہزادی کے کمرے میں اس دریچے سے داخل ہوا اور شہزادی کے پہلو میں پہنچ کر شہزادی کو تیز نظروں سے دیکھنا شروع کر دیا۔ پھر سیاہ ناگ دھیرے دھیرے شہزادی کی مسیری پر چڑھا اور شہزادی کے منہ پر اپنا منہ رکھ دیا۔ شہزادی کی سانسیں معدوم ہونا شروع ہو گئیں اور کچھ دیر بعد جب سیاہ ناگ اپنا منہ ہٹا کر دوبارہ جنگل میں چلا گیا تو شہزادی کی چلتی سانس رک چکی تھی۔ ہاروت اور ماروت جب یہ عمل کر رہے تھے ان کے ساتھ بادشاہ اور چند خاص وزراء بھی اس کمرے میں موجود تھے جو اپنی آنکھوں سے یہ منظر دیکھ سکتے تھے۔ ہاروت نے بادشاہ سے کہا کہ اے بادشاہ، اس ظالم ناگ نے آپ کی بیٹی کا سانس پی لیا ہے۔ بادشاہ نے چلانے کے انداز میں کہا کہ کیا اب میری بیٹی کبھی ٹھیک نہیں ہوگی؟ ہاروت نے کہا کہ شہزادی یقیناً درست ہوگی۔ پھر ہاروت اور ماروت نے کمرے میں دھونیاں تیز کر دیں اور زور زور سے منتر پڑھنا شروع کر دیے۔ اس دوران ایک دم دھونی میں سے آگ کا ایک شعلہ بلند ہوا اور دریچے کی جانب لپکا۔ بادشاہ اور وزراء نہایت حیرانگی کے ساتھ ساری کاروائی دیکھ رہے تھے۔ آگ کا شعلہ جنگل کی جانب لپکا اور اس درخت کی جانب بڑھا جہاں وہ سیاہ ناگ پھن لہرائے بیٹھا تھا۔ ناگ نے جب آگ کا شعلہ اپنی جگہ بڑھتے دیکھا تو اس نے بھاگنے کی کوشش کی، لیکن آگ کے شعلے نے اسے جا لیا جس سے وہ جل کر راکھ ہو گیا۔ ہاروت و ماروت نے سیاہ ناگ کے جل جانے کے بعد بادشاہ کو مبارکباد دی اور کہا کہ ہم نے شہزادی کے علاج کا پہلا مرحلہ طے کر لیا ہے، اب ہم انہیں کچھ دعائیں دیں گے جس سے وہ عنقریب صحت یاب ہو جائیں گے۔ اگلے روز ہاروت اور ماروت نے چاندی کی 4 پتیلیاں منگوا کر ان کے پیندے میں سوراخ کیا اور انہیں ایک سٹینڈ کے اوپر لگا کر شہزادی کے چہرے کے اوپر نصب کر دیا۔ ان پتیلیوں کے سوراخوں سے دوا کے قطرے شہزادی کے منہ میں ٹپکائے جانے لگے۔ ہاروت و ماروت برابر شہزادی کے سرہانے موجود رہے۔ اس دوران بادشاہ کچھ دیر کے لیے آتا اور ان کو دیکھ کر چلا جاتا۔ چوتھے روز ہاروت اور ماروت نے عود و عنبر کی دھونیاں سل گئیں اور کمرے میں اس کی دھونیاں دینے لگے۔
دھونی دینے کے ساتھ ساتھ ہاروت شہزادی کے سرانے اور ماروت شہزادی کے پاؤں کی جانب کھڑے ہو کر منتر پڑھنا شروع ہو گیا۔ ہاروت اور ماروت بظاہر منتر مگر اسم اعظم پڑھ رہے تھے۔ انہوں نے اسم اعظم پڑھنے کے بعد شہزادی کے جسم کو ہاتھ لگایا تو شہزادی کا جسم تڑپنا شروع ہو گیا۔ ہاروت اور ماروت نے اسم اعظم جاری رکھا۔ شہزادی کچھ دیر تڑپنے کے بعد اٹھ کر بیٹھ گئی۔ بادشاہ نے خوشی سے جھومتے ہوئے بیٹی کو گلے سے لگا لیا۔ شہزادی نے جب ارد گرد ہجوم دیکھا تو حیرانگی سے دریافت کیا کہ یہ کیا ماجرا ہے۔ بادشاہ نے کہا کہ تم کچھ بیمار ہو گئی تھی، اسی لیے یہ سب یہاں اکٹھے ہوئے تھے۔ پھر بادشاہ نے اپنی بیٹی کی صحت کی خوشی میں جشن کا اعلان کیا۔ اگلے روز جشن شروع ہوا۔ بادشاہ نے ہاروت اور ماروت کو انعام و اکرام سے نوازنا چاہا تو دونوں نے انکار کر دیا۔ جشن میں ایک رقاصہ زہرہ بھی شامل تھی۔ جب اس رقاصہ نے نیم اریاں لباس میں اپنا رقص شروع کیا تو ہاروت اور ماروت اس پر فرفتہ ہو گئے۔ ان دونوں نے مل کر منصوبہ بنانا شروع کر دیا کہ زہرہ کو کس طرح حاصل کیا جائے۔ بالآخر دونوں اس بات پر متفق ہوئے کہ زہرہ کی رہائش گاہ پر جا کر اس سے حال دل بیان کیا جائے۔ اپنے اس منصوبے کے مطابق دونوں اگلے روز زہرہ کی رہائش گاہ پر پہنچ گئے۔ زہرہ کے محل پر پہنچنے کے بعد دونوں نے دربان سے اپنا تعارف کرواتے ہوئے کہا کہ زہرہ کو اطلاع دو کہ ان کے دو پرستار ہاروت اور ماروت آئے ہیں۔ دربانوں نے زہرہ کو اطلاع دی تو اس نے ان دونوں کو پہچاننے سے انکار کر دیا۔ جب ان دونوں نے یہ اطلاع بھجوائی کہ یہ وہی دو طبیب ہیں جنہوں نے شہزادی کا علاج کیا ہے تو زہرہ نے ان دونوں کو محل میں بلا لیا۔ جب یہ زہرہ کے پاس پہنچے تو زہرہ بناؤ سنگار کرنے کے بعد ایک مسند پر نیند دراز تھی۔ اس کا حسن بے مثال تھا۔ ہاروت اور ماروت نے جب زہرہ کا یہ انداز دیکھا تو وہ پہلے سے بھی زیادہ فرفتہ ہو گئے۔ زہرہ نے ان کی خوب آؤبھگت کی اور ان سے ان کے آنے کا مدعا دریافت کیا۔ پہلے تو دونوں بیان کرنے سے قاصر رہے، مگر جب زہرہ نے ان کا حوصلہ بڑھایا تو انہوں نے اس کے حسن کی تعریف کرتے ہوئے اس کے ساتھ کی خواہش کی۔ زہرہ نے ان کا مدعا سمجھتے ہوئے کہا کہ تم میرے ساتھ گناہ کرنا چاہتے ہو، لیکن وہ دونوں جواب میں اپنی بات کو بیان کرنے سے عاجز رہے۔ زہرہ نے ان دونوں سے کہا کہ میری بھی کچھ شرائط ہے۔ ہاروت اور ماروت نے شرائط دریافت کی تو زہرہ اپنے محل کے اندر گئی اور پڑوسیوں کا ایک نوعمر لڑکا لے آئی۔ پھر ان سے کہا کہ میری پہلی شرط یہ ہے کہ تم لوگ خدا کی عبادت کرنا چھوڑ دو اور میری عبادت کرنا شروع کر دو۔ ہاروت اور ماروت نے کہا کہ ہم شرک کسی حالت میں نہیں کریں گے۔ زہرہ نے ہنس کر کہا کہ پھر میری صحبت مشکل ہے۔ اگر تم یہ نہیں کر سکتے تو جو لڑکا میں ابھی لے کر آئی تھی اسے بہلا پھسلا کر جنگل میں لے جاؤ اور قتل کر دو۔ ہاروت اور ماروت بولے کہ یہ بھی ہم سے نہیں ہوگا۔ زہرہ نے کہا کہ اگر ایسا بھی نہیں کر سکتے تو وہ اسم اعظم مجھے سکھا دو جسے پڑھ کر تم عرش پر جاتے ہو۔ ان دونوں نے کہا کہ اگر ہم نے ایسا کیا تو ہم بارگاہ الہی میں مردود کہلائیں گے۔ زہرہ نے کہا کہ تو پھر میرے محل سے نکل جاؤ اور اگلے ہفتے میری کچھ اور شرائط سننے کے لیے میرے محل میں آ جانا۔ اگر تم میری ان شرائط کو نہ پورا کر سکے تو پھر تم مردود ہو جاؤ گے، کیونکہ میرا قرب اتنا آسان نہیں ہے۔ ہاروت اور ماروت نامراد زہرہ کے محل سے واپس لوٹ آئے۔ ایک ہفتے بعد جب وہ دونوں زہرہ کے بلاوے پر اس کے محل گئے تو زہرہ نے اپنی پہلے والی تمام شرائط پھر دہرائی۔ دونوں نے ایک مرتبہ پھر انکار کر دیا۔ اس مرتبہ زہرہ نے انہیں محل سے نکالنے کی بجائے انہیں اپنے رقص والے کمرے میں لے آئی اور ان کے سامنے نیم اریاں رقص کرنا شروع کر دیا۔ ہاروت اور ماروت اس کے رقص میں مدہوش ہو گئے۔ اس دوران زہرہ کی خادمائیں آئیں اور شراب کے بھرے ہوئے جام ہاروت اور ماروت کے ہاتھوں میں تھما دیے۔ ہاروت اور ماروت نے شراب پینا شروع کر دی۔ خادمائیں مزید شراب لاتی رہیں اور وہ دونوں پیتے رہے، یہاں تک کہ شراب میں بدمست ہو گئے۔ زہرہ نے پڑوسیوں کے اس لڑکے کو بلوایا اور ان دونوں کو ایک خنجر دے کر کہا کہ وہ اس لڑکے کو جنگل میں لے جا کر ذبح کر دیں۔ ہاروت اور ماروت شراب کے نشے میں اپنے ہوش و حواس سے بیگانہ ہو چکے تھے۔ انہوں نے وہیں اس لڑکے پر حملہ کر دیا اور اس لڑکے کو ذبح کر ڈالا۔
लड़के को कत्ल करने के बाद हारूत और मारूत ने ज़ोहरा के साथ गुनाह की ख्वाहिश जाहिर की। ज़ोहरा ने कहा कि अव्वल तो तुम मुझे खुदा मानकर सजदा करो। हारूत और मारूत ने नशे की हालत में ज़ोहरा को सजदा किया। ज़ोहरा ने उन दोनों को गुनाह की इजाजत दी और दोनों नशे में धुत उसके साथ गुनाह करते रहे, हत्ता कि सारी रात गुनाहों में बसर हुई। सुबह जब उनका नशा दूर हुआ तो दोनों अपने उन गुनाहों पर बहुत पछताए, लेकिन अब क्या हो सकता था। अल्लाह ताला से उन्होंने कहा था कि जमीन पर इंसान गुनाहों में मुब्तला होकर उसे भूल चुका है और अब वो खुद इन्हीं गुनाहों के मुर्तकिब हो गए थे। उन्होंने अल्लाह ताला से इंसानों की निस्बत नेक अमाल का अहद किया था और अब वो अपने अहद को तोड़ चुके थे। हारूत ने मारूत से कहा कि हमें अपने इन गुनाहों की सजा दुनिया ही में भुगत लेनी चाहिए, क्योंकि दुनिया बिल आखिर खत्म होने वाली है, जबकि आखिरत हमेशा के लिए बाकी रहने वाली है। हारूत ने मारूत की बात सुनकर इकरार में सर हिलाया। फिर दोनों ने अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ की कि या इलाही हमें हमारे गुनाहों की सजा दुनिया ही में दे दे और हमारे हाल पर रहम फरमा। अल्लाह ताला ने उनकी दुआ कबूल फरमाते हुए उन्हें बशारत दी कि उन्हें दुनिया में ही सजा दे दी जाएगी। कुछ देर बाद ज़ोहरा कनीजों के हमरा नाश्ता लेकर आई। ज़ोहरा ने हारूत और मारूत से कहा कि तुम शराब के नशे में मेरे साथ गुनाह कर चुके हो और मुझे सजदा भी कर चुके हो और उस लड़के को कत्ल भी कर चुके हो। अब तुम दोनों मुझे इसमें आजम भी सिखा दो। हारूत और मारूत ने इनकार किया तो ज़ोहरा ने कहा कि मैं अभी सबको बता दूंगी कि तुमने इस लड़के को कत्ल किया है और शाही जल्लाद तुम्हारी गर्दनें उड़ा देंगे। हारूत और मारूत समझ गए कि वो ज़ोहरा के जाल में फंस चुके हैं, इसलिए नाचार उन्होंने उसे इसमें आजम भी सिखा दिया। ज़ोहरा ने तन्हाई में जाकर इसमें आजम पढ़ा तो खुद को अर्श पर पाया। फिर जब उसने अर्श से वापस जमीन पर आने के लिए इसमें आजम पढ़ा तो उसे कुछ भी याद न हुआ। रिवायत के मुताबिक उससे इसमें आजम सलब कर लिया गया और उसे एक सितारा बना दिया गया जो आसमान पर ही मुकय्यद यानी कैद है और सितारे की शक्ल में चक्कर लगाती फिर रही है और ता क़यामत इसी हालत में रहेगी। ज़ोहरा की कनीजों ने शहर के कोतवाल को लड़के के कत्ल से आगाह कर दिया ताकि इल्जाम उनके सर पर न आए। कोतवाली शहर के दरियाफ्त करने पर उन्होंने हारूत और मारूत दोनों के नाम भी बता दिए जिन्होंने इस लड़के को कत्ल किया था। हारूत और मारूत का मुकदमा कोतवाल की अदालत में चला और उन्होंने वहां हुकूमती एहलकारों पर यह जाहिर न होने दिया कि वो दोनों ही वही तबीब हैं जिन्होंने बादशाह की बेटी का इलाज किया था, क्योंकि वो अपने गुनाहों की सजा दुनिया ही में चाहते थे। कोतवाल ने दोनों को चाहे बाबल में उल्टा लटका दिया। जब दोनों को चाहे बाबल में उल्टा लटका दिया गया तो गैब से आवाज आई कि अब तुम दोनों कयामत तक इसी कुएं में उल्टे लटके रहोगे। और फिर कुएं में उनके सर के नीचे एक आग रोशन हो गई जिसका धुआं उनके मुंह के रास्ते दाखिल होता है और मकद से निकलता है। अल्लाह ताला ने इन दोनों फरिश्तों को कयामत तक के लिए इस फौरनाक अजाब में मुब्तला कर दिया। दोस्तों, आपने हारूत और मारूत के वाक़े का मफ़हूम सुना और हकीकत हाल अल्लाह ताला ही बेहतर जानता है। बहरहाल शरीयत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में जादू टूना करना करवाना बिल्कुल भी जायज नहीं है और मुसलमानों को कुरान और हदीस के मुताबिक जायज कामों के लिए रूहानी इलाज करने और करवाने की इजाजत है। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करें और हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। शुक्रिया।